حضرت آپ نے فرمایا کہ ایک شیخ سے نفع لینے کا سب سے اہم طریقہ یہ کہ اس سے بہت ٹوٹ کر محبت کی جائے، تو حضرت جب ہم اور جب عورتیں مرید ہوتی ہیں تو حضرت عورتیں کس طرح اپنے شیخ سے محبت کریں، کیا ان کا بھی وہی طریقہ ہو جیسے ایک مرد اپنے شیخ سے محبت کرے گا، یا ان کی کچھ حجابات ہیں؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ بالکل بالکل، بہت اچھا سوال کیا، یہ بالکل ایسے جیسے صحابیات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی تھی۔ اچھا، صحابیات بھی نبی پاک سے محبت کرتی تھی، سبحان اللہ، اور وہاں حجابات سارے قائم ہوتے تھے، جی، اور صحابہ جو محبت کرتے تھے اس کے عنوانات الگ ہوتے تھے، جی، لیکن صحابیات محبت کرتے اس کے عنوانات الگ ہیں۔ مگر صحابی صحابی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر بھی دبا رہے ہیں، جی، آپ کے یہ مالش بھی کر رہے ہیں، آپ کا بدن بھی دبا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو یہ ساری خدمات کر رہے ہیں، لیکن صحابیات کیا کرتی ہیں، وہ گھر سے کھانا پکا کے بھیج رہی ہیں۔ اچھا، تو صحابی لے کے آ رہے، جی میری اما نے آپ کے لیے بھیجا ہے، سبحان، یہ یہ جی فلاں جی آپ کے لیے بنا کے بھیجی، یہ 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 آپ کے لیٹے کی چادر، یہ خوبصورت میری اما نے یا میری وائف نے بنا کے آپ کے لیے بھیجی ہے، تو یہ تو اس طریقے سے اپنا اظہار محبت کر رہی ہیں اور آپ کی ہدایات پہ عمل کر رہی ہیں، جو ہدایات دے رہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ عمل کر رہی ہیں۔ تو جیسے وہاں وہی سلسلہ یہاں ہے، تو آج بھی پیر و مرشد کے ساتھ خواتین اسی طریقے سے اپنے اظہار محبت کریں گی کہ جو حجاب میں رہ کے جو خدمت ہو سکتی ہے، حجاب میں رہ کے جو آپ کا تعاون محبت ہو سکتی ہے، وہی مراد ہے، تو اس طریقے سے کریں گی اور ان کو اسی طرح قصب فیض پہنچے گا جیسے صحابیات کو پہنچتا تھا۔ ماشاء اللہ، زبردست، بڑا اچھا آپ نے ڈیفائن کر دیا کہ ہر مرید کا رول کیسے ہونا چاہیے، بالکل، تاکہ وہ اپنی پوری محبت بھی دکھا سکے اور نفع لے سکے۔